میرے مرشد کریم نے عمل کی فضا کو قائم کرتے کرتے یہاں تک کہ اپنے خون کا نذرانہ دے دیا، اپنا خون بہا دیا، خون بہانے کے باوجود وہ عمل کا درس دے رہے ہیں۔ وہ انتظامیہ ہماری اور کون سی عقیدت دیکھو گے؟ گھر اجڑ جائے تم ہمیں دلاسے دے رہے ہو؟ آپ پاکستان کے اندر ہی نہیں، یہ تحریک پوری دنیا میں اٹھے گی۔ جماعت ہے، یہ عاشقوں کی جماعت ہے، یہ عابدوں کی جماعت ہے، یہ ساجدوں کی جماعت ہے، یہ صابروں کی جماعت ہے، اور یہ روحانی زاری باطنی فیوز و برکات رکھنے والی جماعت ہے۔